یوم-ے-بحریہ پر. پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ آج کا دن ہماری بحری تاریخ کا سنہری باب ہے. 8 ستمبر 1965 کو پاکستان نیوی کے بحری جنگی جہازوں نے بھارت کے ساحل پر حملہ کیا, بھارتی ریڈار اسٹیشن تباہ کیا, آبدوز غازی نے سمندر پر بالا دستی قائم رکھی. نیول چیف نے کہا کہ میری ٹائم سیکٹر کو متعدد چیلنجز اور دہشت گردی کا سامنا ہے. پاک بحریہ مکمل طور پر چوکس ہے, جس کا کھلا ثبوت جدید بھارتی آبدوز کا سراغ لگانا ہے. پاک بحریہ عالمی بحری افواج کے ساتھ مل کر عالمی پانیوں میں امن کو یقینی بنا رہی ہے.